الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العظيم میرے محترم بھائیو اور دوستو اللہ جل شانہ اس پوری کائنات کے خالق و مالک ہیں اور اس میں چلنے والے تمام امور اس میں نظر آنے والی تمام چیزیں اللہ جل شانہ کے قبضے قدرت میں ہیں انسانوں کی ہدایت کے لیے اور انسانوں کو زندگی گزارنے کا طریقہ بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو دنیا میں بھیجا نبی دنیا میں سب سے اونچا اور سب سے بڑا پیغام لے کر آتے ہیں اور ان کی تعلیمات جب تک اللہ جل شانہ کو منظور ہوتا ہے وہ دنیا میں رہتی ہیں اور لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی آئے تو آپ کی تعلیمات کے لیے جو زمانہ اللہ نے پسند فرمایا وہ قیامت تک کے سارے زمانے کہ قیامت تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات آپ کے بتائے ہوئے طریقے آپ کی بتائی ہوئی باتیں وہ اس دنیا میں رہیں گی اور آپ کو بھیجے جانے کا مقصد ہی یہی ہے کہ وہ چیزیں رہیں گی تو صحیح کس حالت میں رہیں گی کس حال میں رہیں گی کس حیثیت میں رہیں گی جو میں نے آیت آپ کے سامنے پڑھی اس کا مفہوم یہ ہے کہ وہ دنیا میں غالب ہو کر رہیں گی وہ دنیا کے اندر چھا کر رہیں گی ساری چیزوں پر غالب آ کر رہیں گی ان کے سامنے کسی اور کا چراغ جلے گا نہیں آج ان ابدی ان دائمی تعلیمات کے ہونے کے باوجود اگر ان تعلیمات کا جو مقام اور مرتبہ ہونا چاہیے اس کے جو اثرات مرتب ہونے چاہیے جب وہ مرتب ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے تو ہمارا آج کا نوجوان پریشان ہوتا ہے اس کو جو تعلیم دی گئی ہے اور جو اس کو مشاہدہ نظر آ رہا ہے وہ دونوں کی آپس میں مناسبت نظر نہیں آتی وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہوئے نظر نہیں آتے تو بعض لوگوں کو یہ شبہ پیدا ہو جاتا ہے کہ کیا اللہ جل شانہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جو وعدے فرمائے ہیں العیاذ باللہ وہ سچے ہیں یا نہیں ہیں لوگوں کی ایک بڑی تعداد اس وجہ سے ایمان سے محروم ہو جاتی ہے کہ جب وہ جو اللہ تعالیٰ کے جو وعدے ہیں اللہ تعالیٰ کے نے جو کچھ کے جو احکامات ہیں اس کی جو ابدیت ہے سرمدیت ہے اس کی جو صداقت ہے اس پر شبہ ہو جاتا ہے شبہ ہونے کی وجہ کیا ہے شبہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے دین کی حقیقت کے ساتھ جوڑی ہیں کہ حقیقت دین ہوگی تو یہ نتائج ہوں گے ہم ان چیزوں کو دین کی صورت میں ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ہمارے سامنے دین کی ایک صورت ہوتی ہے ایک شکل ہوتی ہے ایک ظاہر ہوتا ہے اس ظاہر سے ہم کہہ رہے ہوتے ہیں کہ وہ نتائج کیوں نہیں برآمد ہو رہے جو حقیقت سے برآمد ہوتے ہیں اور جب وہ نتائج برآمد ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے تو لوگ ہم سے پوچھتے بھی ہیں اور علماء سے بھی پوچھتے ہوں گے دارالافتاؤں سے بھی پوچھتے ہیں کہ یہ آیا ہے یہ قرآن کی آیت ہے یہ حدیث ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے یا یہ فلانی جگہ کیوں نہیں پورا ہوا یا فلانی جگہ کیوں نہیں پورا ہوا یا میری ذاتی زندگی میں کیوں نہیں پورا ہوا اور مجھے آج تک یاد ہے ایک صاحب کہنے لگے کہ میں نے سنا ہے کہ والدین کی خدمت کرنے والے کو رزق میں فراخی ہوتی ہے تو میں نے تو اپنے ماں اور باپ کی ایسی خدمت کی ہے کہ دنیا میں کسی نے نہیں کی ہوگی لیکن میں ہمیشہ مقروض رہتا ہوں میں تو کبھی قرضے سے میری جان ہی نہیں چھوٹی تو یہ جو وعدہ کیا گیا تھا یہ جو بات بتائی گئی تھی ہمیں کہ صلہ رحمی کرنے سے والدین کی خدمت کرنے سے انسان کو فراخی آتی ہے اور اس کو دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کی شائش اور دنیا کی نعمتوں سے نوازتا ہے یہ میرے اوپر کیوں نہیں صادق آئی اب اس قسم کے سوالات اور بھی بہت سے موقعوں پر اٹھائے جاتے ہیں یا بعض لوگوں کو یہ اشکال ہوتا ہے اگر فلانی جماعت حق پر تھی یا حق پر ہے تو اس کی غیبی تائید اور نصرت کیوں نہیں ہوئی آسمانوں سے اس کے لیے مدد کیوں نہیں اتری یا اگر کوئی فرد حق کے اوپر ہے تو اس فرد کے ساتھ جو وہ اس حق پر ہونے کی وجہ سے سمجھتے ہیں کہ اس کے ساتھ جس قسم کی تائید ہونی چاہیے وہ کیوں نظر نہیں آ رہی اس پر ہمیں یہ جو ہمارے ذہن میں یہ چیزیں پیدا ہوتی ہیں اس پر ایک
کلیہ اور قاعدہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اور کلیہ اور قاعدہ یہ ہے کہ اللہ جل شانہ کے وعدے بلا شک و شبہ برحق. اللہ تعالیٰ سے زیادہ سچا کوئی نہ ہو سکتا ہے نہ مسلمان اس کا تصور کر سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اللہ پاک نے جو کچھ کے ذریعے سے جو کچھ دنیا میں بھیجا ہے یہ دنیا کی سب سے اونچی اعلیٰ اور عرفہ تعلیمات ہیں. اس سے اونچی تعلیمات دنیا میں کوئی اور نہیں ہے. لیکن اس کے نتائج اس وقت برآمد ہوتے ہیں جب چیزیں مکمل مرکب شکل کے اندر ساری چیزیں مل کر جب سامنے آتی ہیں. ایک چیز اپنی انفرادی حیثیت کے اندر نتیجہ نہیں دیتی ہے. مثلا ایک انسان نماز پڑھتا ہے, نمازی ہے, اس کی نماز کے ساتھ اللہ جل شانہ نے جوڑی ہے بہت ساری چیزیں کہ نمازی کو یہ ملے گا, نمازی کو یہ ملے گا, نمازی پر یہ فائدہ اور نمازی کو یہ فائدہ. لیکن اگر اول تو اس کی خود نماز کا وزن کیا ہے, اس کی نماز کا طریقہ کیا ہے, اس کی نماز میں خشوع کیا ہے, یہ تو خود نماز سے متعلق چیزیں. لیکن دین کی دیگر چیزیں جب تک اس کے ساتھ ملیں گی نہیں اور سارا کچھ مکمل نہیں ہوگا اس وقت تک وہ خود اپنی ذاتی اس نماز سے پورا فائدہ اس کو نہیں پہنچے گا جو پہنچنا چاہیے. نماز کے ثمرات, نماز کی برکات, اسی طرح ایک ایک عمل اور ایک ایک عبادت. آج مسلمانوں کے مجموعی معاشرے کا اصل بحران کیا ہے, اصل ان پر آزمائش کیا آئی ہوئی ہے؟ کیا مسلمانوں کی آزمائش یہ ہے؟ ایک زمانے میں تھی کہ مسلمان تعداد میں کم تھے. قرآن نے بھی کہا ہے کہ وَذْكُرُوا اِذْ كُنْتُمْ قَلِيلًا, اس وقت کو یاد رکھو, یاد کرو, وَذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلًا, کہ تم جس وقت تھوڑے تھے تمہاری تعداد کم تھی. اتنی تعداد کم تھی, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم اتنے کم تھے کہ تمہیں یہ ڈر لگتا تھا کہ ہمیں کوئی اچک نہ لے. کہ جس طرح وہ مرغی کے چوزے جب بہت چھوٹے ہوتے ہیں نا تو اس کے بارے میں یہ اندیشہ ہوتا ہے کہ چیل اچک نہ لے, کیونکہ ان کی وہ تھوڑی بالکل جسامت بہت چھوٹی ہوتی ہے, تو چیل اچک کے لے جاتی, کوا اچک کے لے جاتا, جب ذرا بڑے ہو جاتے ہیں پھر کوئی نہیں اچک سکتا. تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ تم اس وقت کو یاد کرو کہ جو تم اتنے تھوڑے تھے کہ تمہیں ہر وقت یہ ڈر لگا رہتا تھا کہ کوئی ہمیں اچک نہ لے. اب اتنے سے لوگ ہیں, کیا آج مسلمان کم ہیں, تعداد کم ہے ان کی؟ کیا مسلمانوں کے پاس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے جو وسائل کی تقسیم کی ہے, دولت کی تقسیم ہے, مادی وسائل کی تقسیم ہے, کیا اس میں سے مسلمانوں کا حصہ کم ہے کہ ان کو کم وسائل ملے ہوں, ان کی زمینیں فصل نہ دیتی ہوں, ان کے پہاڑوں کے اندر معدنیات نہ ہوں, ان کے سمندروں کے اور ان کے پاس بندرگاہیں اور رستے نہ ہوں, اور ان کے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ دیگر جو طبعی نعمتیں ہیں جو اس پوری کائنات میں جو پھیلی ہوئی چیزیں ہیں اس میں سے حصہ کم ہے؟ تو ہم اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ یہ بات بھی نہیں ہے. کیا مسلمانوں میں مہارتوں میں, اہلیتوں میں, ذہانتوں میں کمی ہے کہ ذہین نہیں ہوتے اور ان کے اندر لیاقت اور قابلیت نہیں ہوتی؟ وہ بھی دنیا نے مختلف جگہوں پر مختلف موقع پر یہ ثابت ہوا کہ دنیا کی ذہین ترین اقوام, ذکی ترین اقوام وہ مسلمان قوم ہیں. جسمانی مشقت اور محنت میں ہی مسلمانوں کا کوئی ثانی نہیں ہے. اس وقت دنیا میں جن بعض قوموں کی جہاں پر ہیومن کیپٹل کی جب دنیا میں رینکنگ ہوتی ہے کہ کن ملکوں کے اندر اس جس میں لوگ کام کے اعتبار سے کہ ہفتہ وار کام کتنے لوگوں نے کیا, تو بہت سے اسلامی دنیا کے ممالک اس میں آتے ہیں کہ وہ ان کے ہاں کام ہوتا ہے, ان کے ہاں مشقت ہوتی ہے, محنت ہوتی ہے, جفاکشی ہوتی ہے. مسلمانوں کا اصل ہمارا بنیادی اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ اللہ جل شانہ نے اسلام کے محاسن جس جامعیت کے ساتھ اس دین کی تعلیمات میں رکھے تھے کہ جب وہ ساری چیزیں عمل میں آئیں گی تو اس کے نتیجے میں ایک ایسا حسین گلدستہ تیار ہوگا کہ انسانیت نے ایسے لوگ نہیں دیکھے ہوں گے. انسانیت حیران رہ جائے گی یہ کیسے لوگ ہیں. ان لوگوں کے پیدا ہونے کا, ان لوگوں کے تربیت پانے کا, ان لوگوں کے معاشرے میں اجتماعی طور پر فعال ہونے کا نظم تقریباً امت مسلمہ میں معطل ہو گیا. وہاں ہم باقی قوموں کی طرح, جیسا باقی دنیا کی قومیں ہیں, وہ ظاہر پرست ہیں, ظاہر بین ہیں, کچھ ظاہری چیزوں پر ان کا سارا اعتماد ہوتا ہے. وسائل پر کسی کا سارا اعتماد ہے, کسی کا سارا اعتماد جو ہے وہ دولت کے اوپر ہے, کسی کا سارا اعتماد کسی اور چیز پر اپنا تکیہ رکھا ہوا ہوتا ہے. بدقسمتی سے مسلمانوں کی بھی ایک بہت بڑی تعداد, اور اچھے دیندار سمجھے جانے والے مسلمانوں کی بھی ایک بڑی تعداد یہ سمجھتی ہے کہ یہی دنیا میں کامیابیوں کا اور دنیا کے اندر رفعتوں کا اور سربلندیوں کا یہی ذریعہ ہے. حالانکہ
قرآن کی تعلیمات شاہد عدل ہیں، اور صحابہ کرام جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا اس کائنات میں سب سے بڑا نمونہ تھے، ان کی پوری جماعت جہاں جہاں وہ دنیا میں گئے ہیں، دیکھیں صحابہ کو دنیا میں مختلف قسم کے حالات سے سامنا پڑا ہے. حجاز میں وہ تھے، حجاز کا اپنا ایک موسم ہے، اپنا ایک ماحول ہے، اپنے کچھ وسائل ہیں، اپنی ایک فضا ہے حجاز کی. صحابہ کی جماعتیں حجاز سے نکل کے افریقہ بھی گئی ہیں، اس طرف ایشیا کی طرف بھی آئی ہیں، دنیا کے دوسرے ملکوں میں بھی گئی ہیں، مختلف قوموں سے واسطہ پڑا، مختلف زبانوں سے واسطہ پڑا، مختلف لوگوں سے واسطہ پڑا، مختلف ادیان سے اور مذاہب سے واسطہ پڑا، مختلف مزاجوں سے واسطہ پڑا. ہر چیز، ہر ایک، ہر جماعت کو الگ حالات پیش آئے، لیکن جو جماعتیں نکلی تھیں حجاز سے تربیت پا کر، ان جماعتوں میں کچھ چیزیں مشترک تھیں. مقابل میں فرق تھا، ان جماعتوں میں، ان کے مزاج میں اور ان کی طبیعت میں اور ان کی تربیت میں کچھ چیزیں مشترک تھیں، اور انہی مشترک چیزوں نے اسلام کو ایک خاص یکسانیت کے ساتھ پورے عالم کے اندر پھیلایا. آج ہمارے دین میں جو ہم تک یہاں پہنچا، برصغیر پاک و ہند میں اور حجاز کے دین میں اور افریقہ کے دین میں اور یورپ کے دین میں کیا فرق ہے؟ دنیا دیکھتی ہے کہ ایک ہی، ایک خاص قسم کا ایک طرز ہے جو پورے اسلام کو جس طرح ایک طرح کی چادر پہنا دی جائے. یہ جو یکسانیت اور یہ جو ایک خاص قسم کی ہم آہنگی اور یہ یکرنگی کہیں اس کو، ایک خاص قسم کی یکرنگ دنیا توحید اور رسالت کے رنگ سے رنگی ہوئی، یہ اس تربیت کا نتیجہ تھی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں صحابہ نے پائی تھی. جہاں بھی وہ گئے اس کو اپنے ساتھ لے کر گئے. اس کے اجزاء کیا تھے، اس میں چیزیں کیا تھیں؟ دیکھیں وہ بہت پہلی، جو ایمان آ جانے کے بعد انسان، جو ایمان، ہم جس چیز کو ایمان سمجھ رہے ہوتے ہیں وہ اقرار باللسان ہوتا ہے، زبان سے اقرار ہوتا ہے کہ ہم زبان سے کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کو ہم ایمان کہتے ہیں. یا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، اس کو ہم ایمان کہتے ہیں. یہ بول ہے زبان کے، اور سننے والے کے کا حسن زن یہ ہوتا ہے، اور اس کو حکم بھی یہی ہے کہ وہ یہ حسن زن رکھے کہ یہ کہنے والا قلب سے تصدیق کر رہا ہے، کیونکہ یہ تو ایمان کی شرط ہے نا کہ اقرار زبان سے ہو اور دل سے اس کی تصدیق ہو، دل زبان کا رفیق ہو اس بات کو کہتے ہوئے. تو یہ جو جب ہمیں کہا جاتا ہے، جب ہم سنتے ہیں اس کو، تو ہم تو زبان کے بول سنتے ہیں، اور زبان کے بول سننے والوں کو حکم یہی ہے یا ان کو کہا یہ گیا ہے کہ وہ یہ سمجھے کہ کہنے والے کے دل کی آواز بھی یہی ہے، اور اس کا دل اس کی زبان کا رفیق. صحابہ کی تربیت کا ایک نمایاں وصف جو آج ہمارے اندر سے نکل گیا کہ وہ اپنے اس دل اور زبان کے معاملے میں سچے لوگ تھے. ان کی زبانوں پر جو چیز آیا کرتی تھی وہ حقیقتاً وہی ہوتی تھی جو ان کے دل میں ہوتی تھی. ایسا لگتا تھا جیسے کسی آدمی کا دل اٹھا کے اس کی زبان پہ رکھ دیا جائے. ان میں نفاق، کسی صورت کے اندر نفاق نہیں تھا اس جماعت میں، کسی قسم کی ان کے اندر جو ہے وہ دروغ گوئی نہیں تھی. صداقت کا جو اعلیٰ ترین پیمانہ کسی انسان میں سوچا جا سکتا ہے وہ اس جماعت کو اللہ جل شانہ نے عطا فرمایا تھا. تو اس سچائی کو جب یہ لے کر اٹھے اور سچائی کو لے کر جب یہ نکلے دنیا کی طرف، تو ان کی بات میں اللہ تعالیٰ نے قوت رکھ دی. دیکھیں جو یہ ہم سب کی زبان اپنی ظاہری حیت کے اندر گوشت کا ایک ٹکڑا ہونے کے اعتبار سے ایک جیسی ہے، ایک برابری ہوتی ہے. اگر اس زبان کو دیکھا جائے اور اس کی لمبائی چوڑائی دیکھی جائے، یا اس کو اگر تولا اور ناپا جائے، تو سب کی زبانیں انسانوں کی ایک جیسی ہوتی، ملتی جلتی ہوتی. لیکن اس زبان سے نکلے ہوئے بول ایک جیسے نہیں ہوتے. دنیا میں ابھی ہمارے پاس وہ میزان نہیں ہے، وہ ترازو نہیں ہے، ہمارے پاس وہ کسوٹی نہیں ہے جس پر بولوں کو تولا جا سکے. کہ میں یہ بات کر رہا ہوں کہ یہاں کوئی آپ کے پاس کسوٹی ہوتی تو آپ میری بات اس پہ رکھتے تو اس کا وزن آ جاتا سامنے، کہ اس بات کا وزن کتنا ہے، اس بات کے اندر گہرائی اور عمق کتنے، اس بات میں حقیقت کتنی ہے، اس زبان کے ان بولوں کی پشت پر دل کے ساتھ تعلق کتنا ہے، کس حد تک یہ زبان دل میں پیوست ہے، اور کتنی یہ ظاہری جبڑے کے اندر رکھی ہوئی، جبڑوں کے درمیان رکھی ہوئی زبان ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سچ بول بول کر اپنے دل سے اللہ جل شانہ کی وحدانیت کی گواہیاں دے دے کر
اپنے دل سے اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کو مشاہدہ کر کے اس کے بعد دل کی گہرائیوں سے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی گواہیاں دے کر اور زبان کو دل کا رفیق بنا کر اور اس عمل کو مسلسل کر کر کے اپنے بول اتنے وزنی کر چکے تھے کہ ان کی ایک بات ان کا ایک جملہ لوگوں کی سالوں کی باتوں پر زیادہ بھاری تھا. وہ جہاں پر گئے تو وہاں ان سے پہلے سمجھے کہ باتوں کے طوفان تھے, حکایات کے, روایات کے, قصوں کے, من گھڑت واقعات تھے, دیوی دیوتاؤں کے ساتھ. آپ کو پتہ ہے دیومالا داستانوں کو دیومالائی کہتے ہیں آج کل, دیومالائی داستانیں, یعنی مذاہب نے داستانوں کا ایک انبار جمع کر رکھا تھا. ان کے پاس ایک بت بناتے تھے, اس بت سے منسلک ہزار قصے ہوتے تھے. اس بت کے پیچھے ایک تاریخ بنائی ہوئی ہے, قصوں کا ایک انبار جمع کیا ہوا ہے, اور وہ ساری داستانیں سینہ بسینہ چلتی چلی آ رہی ہیں, معاشرے میں سنائی جا رہی ہیں, بڑی بوڑھیاں سنا رہی ہیں, عورتیں سنا رہی ہیں, مرد سنا رہے ہیں, بچوں کو سنائی جا رہی ہیں. تو ایک گفتگو اور قصوں کا اور باتوں کا ایک تومار باندھا ہوا ہے. اس کے مقابلے میں صحابہ کا سادہ سا بول آتا تھا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, اور وہ ساری باتوں کے اوپر حاوی ہو جایا کرتا تھا, ساری داستانیں مغلوب ہو جاتی تھیں, صحابہ کا یہ بول غالب ہو جایا کرتا تھا. اس کی وجہ کیا تھی؟ زبان کے بول بھاری تھے, کیونکہ زبان سچی تھی. سچی زبان سے نکلی ہوئی بات, سچی زبان کے بول, سچی زبان کی کہی ہوئی کوئی گفتگو, وہ کبھی بھی کسی جھوٹی زبان کی گفتگو کے برابر نہیں ہو سکتی. ان دونوں میں ایک ہٹی ہو نہیں سکتی. پھر ان کی دوسری صفت کیا, اور آج جو ہماری بہت بڑی کمی, کہ ہر اعتبار سے وہ لوگ دیانتدار تھے. دیانت اور امانت یہ ایسے اوصاف ہیں کہ اللہ جل شانہ دین کو امانت قرار دے کر, کہ دین خود ایک امانت ہے, کبھی بھی بد دیانت اور خائن لوگوں کے حوالے نہیں فرماتے. امانت دین جو کہ کائنات کی سب سے بڑی امانت ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو قرآن کو بھی امانت قرار دیا اور کہا کہ یہ ہم نے اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ, کہ یہ امانت ہے جو ہم نے پیش کی پہاڑوں کے اوپر اور زمین کے اوپر, آسمانوں کے اوپر. اور لیکن فَأَبَيْنَا أَن يَحْمِلْنَهَا, لیکن چونکہ ان کو اس امانت کی حقیقت معلوم تھی کہ یہ کیا چیز ہے, تو وہ اس کے بوجھ کو اٹھانے سے عاجز ہو گئے. پھر اس امانت کو اللہ جل شانہ نے انسان کے حوالے کیا کہ یہ انسان میں یہ صلاحیت موجود ہے جو پہاڑوں میں نہیں ہے, زمین میں نہیں ہے, آسمانوں میں نہیں ہے. وہ صلاحیت انسان میں ہے کہ یہ اپنے آپ کو امانت کے ان درجات تک پہنچا سکتا ہے کہ جہاں پر دین کے تحمل کی, دین کی امانت کو سنبھالنے کا تحمل اس کے اندر پیدا ہو جائے گا. یہ انسان میں یہ صلاحیت موجود ہے. آج ہم اس صلاحیت کے بغیر اپنے اس وصف کو مانجھے اور ترقی دیے بغیر ہم دین پہنچانا چاہتے ہیں لوگوں تک. تو یہ بات ہمیں اچھے طریقے کے ساتھ یاد رکھنی چاہیے کہ امانت دین خائن لوگوں کو کبھی نہیں دی جائے گی, ان کے ذریعے نہیں پھیلائی جائے گی, ان کے ذریعے اس کو آگے کہیں تک نہیں لے جایا جائے گا. اب اس طرح باقی چیزوں کی طرف ہم چلتے چلے جائیں گے. جو بات بیچ میں ہمیں بار بار سوچنے کی ضرورت ہے کہ ان اوصاف کے بغیر, اپنے اندر یہ صلاحیت پیدا کیے بغیر ہم جن نتائج کی توقع کر رہے ہوتے ہیں تو وہ نتائج ہمیں ملتے نہیں ہیں, اور وہ نتائج جب نہیں ملتے تو ہمیں مایوسی پیدا ہوتی ہے. مایوسی کی پشت پر اصل وجہ یہ ہے. پھر ہم حیران ہوتے ہیں کہ اتنی کلیئر کٹ ہم سے نوجوان پوچھتے ہیں کہ یہ بات تو کیٹیگوریکلی کہی گئی ہے کہ اس کا یہ نتیجہ نکلنا چاہیے, کیوں نہیں نکلا, یہ نتیجہ کیوں نہیں حاصل ہوا, حالانکہ یہ تو اللہ کی بات سے زیادہ سچا کس کی بات ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے سچی کس کی بات. تو ہم ان ایکشنز کے پیچھے جو صلاحیتیں چاہیے ہوتی ہیں, اس کے پیچھے جس قسم کی کیفیات چاہیے ہوتی ہیں, اس کے پیچھے جو اخلاقی اوصاف چاہیے ہوتے ہیں, اس کے پیچھے جس قسم کے اعلیٰ قسم کے اخلاق حسنہ چاہیے ہوتے ہیں, اس کے بغیر ہم پرفارم کر رہے ہوتے ہیں, اس کے بغیر کام کر رہے ہوتے ہیں. تو
اگرچہ میں یہ نہیں کہتا کہ اس کے بغیر کوئی کام کرنا بالکل ہی بیکار اور فضول ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی عنایت ہے جس کو دین کا کام جس شکل میں، لیکن اس سے پورے پورے نتائج کی توقع رکھنا، وہ نتائج جو خیر القرون میں برآمد ہوئے تھے، یہ سمجھداری نہیں ہوگی کہ وہ اصاف ہے نہیں، نتیجہ ہمیں خیر القرون والا چاہیے۔ ہم نے ان چیزوں کے نہ ہونے کی وجہ سے، اس کی مثال علماء نے اس کو یعنی دین کی حقیقت کو اور دین کی صورت کو الگ الگ کر کہا کہ دنیا میں بھی چیزوں کی حقیقتیں اور صورتیں ہوتی ہیں۔ اب دیکھیں نا، دنیا چونکہ آہستہ آہستہ اپنے انجام کی طرف بڑھ رہی ہے، تو دنیا جتنے اپنے انجام کی طرف بڑھتی جا رہی ہے تو دنیا میں دجل اور فریب اور جھوٹ بڑھتا جا رہا ہے، کیونکہ ختم ہونے کی طرف جائے گی آخر، آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گی جا کر، جب یہ بالکل اوصاف دنیا سے رخصت ہوں گے، اللہ دنیا کو ختم فرما دیں گے۔ اس میں کیا مزاج چل رہا ہے کہ ہر چیز کی ڈپلیکیٹ ہے، ہر چیز کی کاپی ہے، ہر چیز کی نقل ہے، وہ تیزی سے دنیا بن رہی، نقل بنانے والی انڈسٹری وجود میں آ گئی ہے، انڈسٹریز وجود میں آ گئی، جن کا کام کیا وہ اصل بناتے ہی نہیں ہیں، وہ نقل بناتے، نقل کے لیے باقاعدہ لوگ ہیں دنیا میں، یعنی نقالوں کی بھی ایک پوری انڈسٹری ہے، لیکن دنیاوی چیزوں میں بھی لوگ اس کا فرق کرتے ہیں، اور نقل سے اور نقل والی چیز سے اصل والی توقع نہیں رکھتے۔ اگر کسی نقلی چیز میں کوئی کمی آ جائے تو کہتے ہیں بس ٹھیک ہے نقلی تھی، اس کو ایسے ہی ہونا تھا، کیونکہ اصلی تو تھی نہیں۔ تعجب لوگوں کو تب ہوتا ہے، حیران لوگ تب ہوتے ہیں، افسردہ لوگ تب ہوتے ہیں جب اصلی چیز دھوکہ دے جائے، ان کو یقین نہیں آ رہا ہوتا، یہ کیسے ہو سکتا، یہ تو نقلی نہیں تھی۔ تو بعض اوقات ان کی غلط فہمی ہوتی ہے، اور وہ جب مزید تحقیق کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے واقعی نقلی تھی۔ تو ایسے ہی معاملہ ہمارے پاس موجود چیزوں کا بھی ہے، ہمیں اول تو اس کا شعور نہیں ہو پاتا کہ اصلی دین، دین اپنی صحیح شکل میں، اپنی اصلی حالت میں، اپنے صحیح اوصاف کے ساتھ کس کے پاس ہے۔ ہم جس نے بھی دعویٰ کر دیا، جس نے بھی کوئی تماشا لگا لیا، ہم اس کو دین سمجھنا شروع کر دیتے، اس کی وجہ ہماری لا علمی اور ہماری جہالت ہوتی ہے۔ ہمیں یہ سلیقہ نہیں آتا، ہمیں یہ طریقہ نہیں آتا کہ ہم کچھ پرکھ سکیں، دنیا میں جیسا لوگ پرکھنے کے لوگ ہوتے ہیں، اور جس آدمی کو خود صلاحیت نہیں ہوتی تو وہ کسی ایسے سمجھدار آدمی سے مشورہ کرتا ہے کہ پرکھنا ہو تو میں کیسے پرکھوں، کس کے پاس جاؤں، کیسے تھی، پھر ایک درست چیز کا انتخاب کرتے ہیں۔ تو آج اگر ہم اپنی اسی تعداد کے ساتھ، جتنے مسلمان اس وقت دنیا میں ہیں، انہی وسائل کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کیے گئے، چاہے وہ مادی وسائل ہوں، دنیا کی جو نعمتیں ہیں، چاہے وہ معدنیات ہیں، چاہے وہ پیٹرول ہے، چاہے وہ زرخیز زمینیں ہیں، چاہے وہ ہمارے مسلمانوں کے کاروبار اور ان کے بزنسز ہیں، یا جو افرادی وسائل ہیں، جو انسان ہیں اپنی صلاحیتوں سمیت، انہی وسائل کو اور انہی افراد کو اور انہی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی چیزوں کو اگر ہم اس میں روح پیدا کرنے میں کامیاب ہو جائیں، آپ خود سوچیں ذرا کہ اگر دنیا میں اللہ تعالیٰ کے حقیقی فرما بردار، اللہ جل شانہ کی وحدانیت پر واقعی یقین رکھنے والے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح امتی جو واقعی دامن رسالت سے وابستہ ہوں، اس خطہ زمین پر، اس کائنات کے اندر، اس روئے زمین پر 1.5 عرب سے 1.25 عرب کی تعداد میں موجود ہوں، تو یہ دنیا تو اللہ کے رنگ برنگی بھی نظر آئے گی۔ 1.25 عرب، دنیا میں 7-7.5 عرب انسانوں میں سے 1.25 عرب مسلمان ہیں، کلمہ گو ہیں، لیکن آزمائش کیا ہے کہ ہم نام کے مسلمان ہیں، ہم فقط ایک ظاہری طور پر ایک ہمارے اندر اسلام کی چیزیں ہیں، اس کی جو اس کے جو باطنی اوصاف تھے، اب آہستہ آہستہ اس کا تذکرہ بھی ہمارے اندر سے ختم ہو رہا ہے، اس ضرورت کا احساس کم ہوتا چلا جا رہا ہے، اس کی تربیت گاہیں ہمارے یہاں سے ختم ہو رہی ہیں، ہر چیز ظاہر۔ علماء نے لکھا ہے کہ قیامت کے قریب دنیا میں ظاہر پرستی کا، اور یہ جو دجالیت جس کو کہتے ہیں، دجل کا مطلب کیا ہے؟ دجل کا مطلب یہ ہے کہ ظاہر و باطن میں فرق ہونا، چیزوں کا ظاہر بدل جائے گا، ظاہر دلاویز ہو جائے گا، ظاہر بڑا جاذب و نظر ہو جائے گا، باطن میں کچھ نہیں، کھوکھلا ہوگا نظام پورا۔ تو اس کھوکھلے نظام پر مفکر اسلام مولانا سید ابو الحسن الندوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ کاغذ کے پھولوں سے، پلاسٹک کے پھولوں سے گلاب اور چمبیلی کی خوشبوؤں کی توقع رکھنا، یا کھلونے والے شیر بھالوؤں سے دھاڑنے اور چیر پھاڑ کی توقع رکھنا، یہ حماقت ہے۔
اور ممکن نہیں ہے وہ چیز. تو ہمیں ایسے اور یہ دنیا نے اس بات کو دیکھا ہے, دنیا نے اس کا مشاہدہ کیا ہے کہ حقیقی قوت والے اصل معاملے کو, جس کا اصل چیزوں کو سمجھنے والے اور چیزوں کی اصل پر محنت کرنے والے تھوڑے بھی ہوں تو وہی غالب آتے, انہی کی بات چلتی ہے, انہی کی بات کو اللہ جل شانہ دنیا میں دوام عطا فرماتے ہیں چاہے بے شک ان کی تعداد کم. تو ہمیں ضرورت کس چیز کی ہے اور ہمارے نوجوانوں کو خاص طور پر ضرورت کس چیز کی ہے کہ ہم اسلام کی جو اصل روح ہے, جس کے ساتھ نتائج کا تعلق ہے, نتائج جس پر مرتب ہوں گے, اس کو اپنے اندر پیدا کرنے کی ایک تحریک پیدا کریں, اس کا ایک جذبہ پیدا کریں. اس کی ابتدا کس چیز سے ہوگی؟ اس کی ابتدا درست علم سے ہوگی. اپنا علم درست کریں, نالج صحیح کریں اپنا. ایسا تو نہیں کہ ہم نے جس چیز کو دین سمجھ رکھا ہے وہ دین نہ ہو, جس چیز کو اللہ کا حکم سمجھ رکھا ہے وہ اللہ کا حکم نہ ہو, جس چیز کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سمجھ رکھا ہے وہ سنت نہ ہو, جس چیز کو اللہ کا مطالبہ سمجھ رکھا ہے وہ اللہ کا مطالبہ نہ ہو, اور وہ چیز بجائے باعث ثواب ہونے کے وہ قابل مواخذہ نہ ہو. یہ وہ بنیادی اور مرکزی اور اہم ترین علم ہے کہ اس کے بغیر انسان کے لیے قدم اٹھانا بہت مشکل ہوتا ہے. وہ بنیادی چیزیں بھی اگر اس کو پتہ نہیں ہیں, جو اس وقت ہماری عمومی حالت ہے, ہمارے عام, آپ چلے جائیں اداروں میں, ہماری یونیورسٹیوں میں چلے جائیں, ہمارے کالجوں میں چلے جائیں, تو ایک بڑی تعداد آپ کو ایسی نظر آئے گی. آپ ایک سوال نامہ مرتب کریں دین کی بنیادی باتوں کے بارے میں, بیسکس کے بارے میں ایک سوال نامہ مرتب کر کے دیں, اپنے دفتروں میں دیں, اپنے کالجوں میں دیں, اپنی یونیورسٹیوں میں دیں, جو آپ کو نتائج آئیں گے وہ آپ کے سامنے صحیح تصویر لے آئے کہ معاشرے کے اتنے فیصد لوگ, اسلامی معاشرے کے, وہ اسلامی دین کی بنیادی معلومات سے باخبر ہیں. یہ آپ کو صحیح تصویر سامنے آ جائے گی کہ باخبر لوگوں کی تعداد 5% ہے یا 10% ہے یا 20% ہے یا 25%. اپنے دیہاتوں میں جائیں, اپنے زمینداروں, اپنے کسانوں, اپنے ہاریوں اور کھیتوں میں کام کرنے والوں, ان سے پوچھیں, تو آپ کو محسوس ہوگا کہ عمومی ہمارے معاشرے کا علمی لیول جو ہے, معلومات جو, دین کا علم جو ان کا ہے, وہ بہت ہی نیچے ہے, انتہائی لو لیول کے اوپر وہ چیز ہے. تو اس میں سب سے پہلے تو ایسے لوگ چاہیے کہ جو معاشرے میں ایک علمی تحریک برپا کریں, بنیادی دینی علوم کی, تفصیلات نہ ہو اس کے اندر, اور اس میں اختلافات بھی آپس کے نہ ہو, اور اس میں کسی قسم کی توڑ کی بات نہ ہو, امت کو جوڑا جائے اور بنیادی علم لوگوں تک پہنچایا جائے, لوگوں کو لایا جائے. یہ دیکھیں آپ, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے معاشرے میں یہ لوگ پیشوں کے اعتبار سے مختلف پیشوں سے وابستہ تھے. ہر جو ایک انسانی تمدن کو جن جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے, صحابہ وہ سارے کام کرتے تھے. یعنی اس معاشرے میں جوتے گانٹھنے والے لوگ بھی موجود تھے, کپڑے سینے والے لوگ بھی موجود تھے, اور کاروبار کرنے والے بھی تھے, زمینداری کرنے والے بھی تھے, ہر طبقے کے لوگ موجود تھے. لیکن ہر صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا یہ اعجاز تھا کہ ہر صحابی اپنے اسی پس منظر کے باوجود اس کا ایک سطح تھی جہاں پر وہ کھڑا ہوا نظر آتا ہے دین کے فہم اور دین کے علم کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے رہتے انہوں نے وحی کو اترتے دیکھا تھا, اور انہوں نے جبرائیل کو آتے جاتے دیکھا تھا, انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دن اور رات دیکھے تھے, آپ کے سفر اسفار دیکھے تھے, آپ کے معاملات دیکھے تھے. اور دینی علم تو اسی چیز کا نام ہے. دینی علم کوئی کیا کہنا چاہیے, کوئی پیچیدہ فلسفہ تھوڑی ہے. ہم جس کو سنت کہتے ہیں وہ کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و عمل کی چیزیں. وہ تو ان کا براہ راست مشاہدہ تھا. جو چیزیں آج ہمارے پاس سینہ بسینہ پہنچی ہیں, اور ہمارے پاس کچھ کتابوں کے ذریعے سے پہنچی ہیں, اور کچھ چیزیں نقل در نقل ہو کر ہم تک پہنچی ہیں, انہوں نے تو اس کو براہ راست دیکھا تھا, اپنی آنکھوں سے یہ سارے مناظر دیکھے, قرآن نازل ہوتا ہوا دیکھا تھا. انہوں نے وہ وقت دیکھا کہ جبرائیل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ہو کر گئے ہیں, تو حضور نے بتایا کہ آج یہ لے کر آئے جبرائیل, آج یہ لے کر آئے جبرائیل, آج یہ لے کر آئے جبرائیل. تو یہ علم تھا سارا کا سارا, اسی کو دینی علم اسی کو کہتے ہیں. تو وہ اس دینی علم کے براہ راست مشاہدہ کرنے والے لوگ تھے. تو اپنے کاموں کے ساتھ یہ چیز ان کو اللہ جل شانہ نے نصیب فرمائی تھی. آج چونکہ
معاشرے سے ہمارے بدقسمتی سے اس کا رشتہ ٹوٹ رہا ہے، تو ہمیں اس کی ضرورت ہے اور انتہائی زیادہ ضرورت ہے اس بات کی کہ اس حوالے سے ماسز تک، عام لوگوں تک جن کے پاس اوقات بھی کم ہوتے ہیں، جن کے کام بھی اور بھی کام ہوتے ہیں، وہ کچھ نہ کچھ کر رہے ہوتے ہیں، ان کے اندر ایک جس طرح اویئرنیس کمپین ہوتی ہے نا، کہ آگاہی مہم جس کو کہتے ہیں، اس طرح ایک آگاہی مہم چلائی جائے، یہ پہلے نمبر پہ کرنے کا کام ہے. دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ لوگوں کو یہ بتایا بھی جائے اور ایسی تربیت گاہیں قائم کی جائیں، ایسے شفاخانے قائم کیے جائیں جہاں روح کی صفائی ہوتی ہو اور جہاں انسان کی طبیعت کی تربیت ہوتی ہو، انسان کے اندر اوصاف باقاعدہ پیدا کیے جائیں، سچے لوگ پیدا کیے جائیں جو آگے سچوں کو پیدا کریں، سچ کو چلائیں، امین لوگ پیدا کیے جائیں، امانت کے پیمانے علم کے ذریعے سے معلوم ہو جاتے ہیں، حقیقی امانت دار لوگ، پھر وہ امانتوں کے معیارات قائم کریں لوگوں کے سامنے، لوگوں کو بتائیں کہ امین کیسے ہوتے ہیں، کر کے دکھائیں، امانت کے حقیقی عملی نمونے سامنے آئیں، سچائی کے عملی نمونے سامنے آئیں، اور اللہ کے رستے میں خرچ کرنے والے اور انفاق کرنے والے حقیقی اوصاف اور اخلاق لوگوں کے سامنے آئیں، شرم و حیا کے، عفت کے، طہارت و پاکیزگی کے اصل نمونے سامنے آئیں. اس معاشرے میں بھی ایسے پاکیزہ لوگ ہو سکتے ہیں، اس معاشرے میں بھی ایسے پاکیزہ نوجوان ہو سکتے ہیں جو بے حیائی کی اور فحاشی کی اور عریانی کے تمام اسباب جو دائیں بائیں پھیلے ہوئے ہیں، اس میں سے بھی ایسے دامن بچا کر چلنے والے لوگ ہوتے ہیں، جن کی نگاہیں عفیف ہیں، جن کا دیکھنا ٹھیک ہے، جن کا سننا صحیح ہے. یہ چیزیں، جب دونوں چیزیں، علم کے اعتبار سے بنیادی دینی تعلیمات اور عمل کے اعتبار سے حقیقی عملی نمونے، جن کو دیکھ دیکھ کر لوگ سمجھیں، جن کو دیکھ دیکھ کر لوگ سیکھیں، یہ جب ہمارے ہاں پیدا ہوں گے، اس سے اسلامی معاشرہ تشکیل پائے گا. یہ محنت فرد فرد پر ہے، لیکن یہی افراد مل کر اسلامی معاشرہ تشکیل پاتا ہے. اور اس اسلامی معاشرے کے اثرات نہ صرف یہ کہ اس معاشرے پر مرتب ہوتے ہیں، یہی افراد اس معاشرے سے تربیت پا کر جانے والے لوگ دنیا میں کہیں بھی جائیں گے، کسی سے بھی ملیں گے، تو اس تک دین کا ایک صحیح اور کامل پیغام اس تک پہنچے گا. ناقص ترجمانی کے ذریعے سے دین منتقل نہیں ہوگا، نہ تمام اور نہ مکمل ترجمانی، نہ تمام شکل دین، کسی نے کوئی ایک چیز لے لی دین کی، کسی نے کوئی دوسری چیز لے لی، کسی نے کوئی تیسری چیز لے لی، یہ نامکمل تصویر ہے. دیکھیں، اگر آپ کوئی انسانی کوئی تصویر ڈرا کریں، اس میں اگر آپ نے پوری نہیں بنائی وہ، تو کبھی بھی پورا نقشہ سامنے نہیں آئے گا، نامکمل ہوگی. آپ نے کسی کے سامنے کان بنا دیا، تو کان کو انسان نہیں کہا جائے گا. آپ نے ناک بنا دی، ناک کو انسان نہیں کہا جائے گا. سر بنا دیا، سر کو انسان، آپ کو سر سے لے کے پاؤں تک پورے انسان کا خاکہ ہو، اس کو انسان کہا جاتا. ایسے ہی دین کی بھی کوئی ایک چیز اٹھا لے، کوئی دوسری چیز لے لے، کوئی تیسری چیز لے لے، کوئی چوتھی چیز لے لے، تو اس سے کسی کے سامنے دین کا پورا نقشہ نہیں آئے گا، اور دین کے محاسن، دین کی خوبیاں نہیں آئیں گی. اس کے اندر وہ ترغیب نہیں پیدا ہوگی کہ میں اس دین میں کیوں داخل ہو جاؤں. دونوں قسم کی ترغیب، یعنی جب تک ایسے دیندار لوگ معاشرے میں نہیں ہوں گے کہ ان کے دین کو دیکھ کر دین سے دور لوگ قریب آنا چاہیں، یعنی وہ لوگ جو پہلے سے مسلمان ہیں لیکن باعمل مسلمان نہیں ہیں، بے عمل مسلمان. بے عمل مسلمان کے لیے ترغیب ہو، اس کو شوق پیدا ہو کہ دیکھیں کیسی شاندار زندگی ہے، کیسی باہمت زندگی ہے، کیسی اولوالعزمی کی زندگی ہے، تو اس بے عمل انسان کو یہ شوق پیدا ہو کہ میں بھی اپنے اندر یہ چیزیں پیدا کروں. اور جو انسان دین میں ہی نہیں ہے، یعنی جو مسلمان ہی نہیں ہے، اس کو اس معاشرت کو دیکھ کر، ان لوگوں کے اخلاق اور کردار کو دیکھ کر، اس کے اندر اس دین میں داخل ہونے کا شوق پیدا ہو. یہ فضا آج بدقسمتی سے دنیا میں نہیں، بدقسمتی سے دنیا کا کوئی معاشرہ دکھا دیں کہ جس کو بطور نمونہ سامنے رکھا جا سکتا ہو. اور پھر باطل اس بات پہ سرگرم ہے کہ اسلام کا چہرہ جتنا بگاڑا جا سکتا ہے بگاڑا جائے، اسلام کی شکل جتنی بھیانک کی جا سکتی ہے کی جائے، ایسی شکل اس کی پیش کی ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ بعض معاشروں میں جہاں اسلام ان کو نظر نہیں آتا، ان کے سامنے جو اسلام کی شکل رکھی گئی ہے، تو ان کے بچے نیند میں ڈر جائیں اسلام سے.
اگر نیند کے اندر ان کو اسلام کی شکل آ جائے ان کے سامنے تو وہ اتنی خوفناک ہے کہ شاید وہ ہڑبڑا کر اٹھ جائیں. یہ اس دین کے ساتھ یہ کھلواڑ بھی ہوا. اب وہ اس کو کون ٹھیک کرے؟ اس کی درست تعلیمات ظاہر بات ہے یہ مسلمانوں کے ذمے اور ہر مسلمان کے ذمے, اور میں سمجھتا ہوں کہ خاص طور پر اس دور کے نوجوانوں کے ذمے, اس لیے ہے کہ اللہ جل شانہ نے ان کو وہ ذرائع دیے ہیں جو ماضی کی نسلوں کو نہیں ملے. آج دیکھیں میں اس مائک میں آپ سے بات کر رہا ہوں اور آپ لوگ جو میرے سامنے بیٹھے ہیں, یہ تو یہاں کراچی میں میرے سامنے بیٹھے تھوڑے سے لوگ, لیکن یہ بات اس وقت دنیا کے ہر ملک میں سنی جا رہی ہے, شاید ہی کوئی ملک ایسا ہو جس میں نہ سنی جا رہی ہے. اگر ابھی جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں لوگ وہ اپنے ملکوں کے نام لکھنے شروع کر دیں کہ میں کس ملک سے سن رہا ہوں اور میں کس شہر سے سن رہا ہوں, تو پوری دنیا سے لوگ سن رہے ہوں گے. ہم کرتے رہتے ہیں یہ بات چیت, اندازہ ہوتا ہے. یہ ذرائع آپ بتائیں کس نسل کو ملے تھے ہم سے پہلے. آج یہ جو ہوا کے دوش پر اپنے پیغامات بھیجنا, آج جہاں پر آپ بیٹھے ہیں مثلا آپ میں سے جو لوگ یو کے میں بیٹھ کے میری بات سن رہے ہیں یا جو یو ایس اے میں بیٹھ کے میری بات سن رہے ہیں, اس سے پہلے اگر یہ پیغام مجھے پہنچانا ہوتا آپ تک جو بات میں ابھی پہنچانا چاہ رہا ہوں, تو مجھے ایک اونٹ خریدنا پڑتا اور پھر اس کے اوپر میرا مہینوں کا سفر ہوتا. مہینوں کی مسافت کے بعد میں وہاں پہنچتا اور آپ میں سے ایک بندے کے ساتھ ملتا, کوئی کہیں ہوتا اور یہ بات آپ تک پہنچاتا. آج ہمارے سامنے ہمیں تیز رفتار ترین ذرائع دیے گئے اور یہ نوجوانوں کی فنگر ٹپس پر ہے. ایک سے ایک چیز ان کو دستیاب اور میسر ہے. یہ چیزیں اللہ جل شانہ نے اس دنیا میں پیدا ہی اس لیے کی ہیں کہ مسلمان اس کے ذریعے سے اللہ کا اصل اور حقیقی پیغام پوری دنیا میں بھیجے. یا آپ کے استعمال کی چیزیں, اس کو استعمال کریں اور یہ تو علم منتقل کرے گا. یہ چیز زیادہ سے زیادہ ایک نالج کو ٹرانسفر کرنے کے کام آئے گی. اگر اس کے پیچھے جو میں نے جو عرض دوسری چیزیں کی, جو اصل قوت ہے وہ نہیں ہوگی تو بھی بات نہیں بنے گی. اس کے پیچھے وہ حقیقی انسانی اخلاق اور اوصاف نہیں ہوں گے. پیغام تو ہمارا پہنچ گیا, ہمارے پیغام کا تاثر بھی کسی کے دل کے اندر پیدا ہو گیا, لیکن جب اس کا واسطہ ہم سے پڑا, جب اس کا تعلق ہم سے قائم ہوا, تو اس کو پتا چلا کہ وہ تو باتیں تھی صرف, عمل میں تو ان کی کچھ بھی نہیں ہے. یہ دھچکا اس سے بھی زیادہ سخت ہے, جو پیغام نہ پہنچنے کے جو نتائج ہیں اس سے بھی زیادہ سخت ہے کہ پیغام پہنچانے والے لوگ ان پر سے اعتماد اٹھ جائے, بات کرنے والے لوگوں پر اعتماد ہی نہ ہو کہ ان پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا, ان کے یہ تو سچ نہیں بولتے, ان پر اعتماد نہیں ہو سکتا, یہ تو امین نہیں ہے, تو خائن ہے. تو اس لیے یہ دونوں چیزیں کہ ہم ان ذرائع کو بھی استعمال کریں اور اس کے ذریعے سے اللہ جل شانہ کا پیغام انسانوں تک, انسانیت تک پورے تواتر کے ساتھ پہنچائیں, اور وہ پیغام پہنچائیں جو انسانیت کی ضرورت ہے. میں نوجوانوں سے عرض کرتا ہوں کہ ہم اعتدال سے متجاوز ہیں بنیادی طور پر. کون سی بات پھیلانے کی ہے, کون سی نہیں ہے, کون سی پہنچانے کی ہے, کون سی نہیں ہے, کس بات پہ خاموش ہوا جاتا ہے, کس بات پر رد عمل دیا جاتا ہے. علم نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں اس کا علم بھی نہیں ہے. اس وجہ سے یہ ذرائع جو آج دین کی خدمت کے لیے استعمال ہونے چاہیے تھے, یہ افواہوں کے لیے, یہ انتشار کے لیے, یہ خلفشار کے لیے, یہ گالی گلوچ کے لیے, یہ ادھر سے ادھر اپنی وہ ایسی باتیں پھیلانے کے لیے جو پھیلانے کی نہیں ہیں, ان کے لیے استعمال ہو رہے ہیں. حالانکہ یہ ان مثبت باتوں کے لیے بھی استعمال ہو سکتے تھے اور بہت بہترین طریقے کے ساتھ استعمال ہو سکتے. تو اپنے ایسی درسگاہوں کو قائم کرنے کی ضرورت ہے, ایسی کہ جہاں پر اس سب سے پہلے علم کو درست کیا جائے, ایمانیات کو صحیح کیا جائے, اللہ جل شانہ کے اوپر اعتماد اور بھروسے کو قائم کیا جائے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک محبت والے والہانہ رشتے کو استوار کیا جائے, اور پھر انسان کے اخلاق پر, اس کے کردار پر, اس کے اوصاف پر, اس کے باطن پر ایک مسلسل اور مربوط محنت کی جائے. اس مسلسل اور مربوط محنت کے نتیجے میں جو لوگ تیار ہوں ان میں یہ چیزیں ہونی ضروری ہیں کہ وہ سچے ہوں, وہ دیانتدار ہوں, وہ امین ہوں, وہ بہادر ہوں, وہ سخی ہوں, ان میں ایک العزمی اور حوصلہ ہو, ان میں علم کے ساتھ حلم بھی ہو, ان میں وقار بھی ہو, ان میں وہ ساری سمجھداریاں جو کسی بڑے پیغام کی حامل قوم میں ہونی چاہیے, جس قوم کے پاس دنیا کا سب سے بڑا پیغام ہو. دیکھیں آج بھی دنیا میں
جن کے پاس نعمتیں ہیں تو اس نعمتوں کے اعتبار سے وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری یہ ذمہ داری ہے، ہمیں اللہ نے یہ دیا ہوا ہے، ہمیں ایسی زمین دی ہے، ہمیں ایسا قطع اراضی دیا ہے، ہمیں ایسا ملک دیا ہے، اس کے اعتبار سے کہا جاتا ہے کہ کم سے کم اس کا تقاضا یہ ہے کہ آپ میں یہ ہو. تو جن کے پاس کائنات کا سب سے اونچا پیغام ہو، سب سے بڑا پیغام جن لوگوں کے پاس ہو، ان کی ذمہ داری کیا؟ اس ذمہ داری کی اہلیت پیدا کرنا، اور خصوصاً اپنی نئی نسلوں میں. ہمیں آج ہمارا نوجوان جس ذہنی خلفشار کا، جس انتشار کا، جس کنفیوژن کا شکار ہے، شاید امت مسلمہ گزشتہ 1450 سالوں میں کبھی اس بحران سے دوچار نہیں ہوئی. ہمارا واسطہ ہے نوجوانوں سے، ہم ان کے سوالات سن رہے ہیں، ہم ان کی کنفیوژنز سن رہے ہیں، اور ان کے اشکالات سن رہے ہیں، ان کی باتیں سن رہے ہیں. ان بیچاروں کے سامنے ایک بالکل یوں کہیں کہ معلومات کا ایک طوفان ہے، جس کو یہ لوگ فلو آف انفارمیشن کہتے ہیں، لیکن وہ ایسا طوفان ہے معلومات کا جس میں اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ اس میں سے کیا لینا ہے اور کیا چھوڑنا ہے، کیا کام کا ہے، کیا بیکار ہے، کیا میرے دین کے موافق ہے، کیا مخالف ہے، کیا دین کی صحیح تعبیر اور تشریح ہے، کیا غلط ہے، کیا دین کے دشمنوں کا پھیلایا ہوا ہے اور کیا دین کے دوستوں کا پھیلایا ہوا ہے. اس بیچارے کو کچھ سمجھ نہیں، ہر چیز اس تک پہنچ رہی ہے، ہر چیز اس کے کان میں انڈیلی جا رہی ہے، ہر چیز اس کی آنکھوں سے اس کے دماغ میں منتقل کی جا رہی ہے، اور اس کنفیوژن کے اندر اس کی وہ ایک حواس باختہ آدمی جیسے ہوتا ہے، اوسان خطائیں جیسے. ایسے میں اگر کسی کو اس دیکھیں حواس باختہ آدمی کا مسئلہ کیا ہوتا ہے، جس کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں، اس کو صحیح سہارا مل جائے تو وہ صحیح ہو جائے گا، اور غلط ہاتھ پکڑ لیا تو غلط ہو جائے گا. یہ ہماری پوری نوجوان نسل کی اس وقت یہ کیفیت ہے. جس طرح کوئی ڈوبتا ہوا آدمی ہاتھ پاؤں مار رہا ہوتا ہے، بچانے والا مل گیا، ایک بندے نے ڈوبتے ہوئے ہاتھ مارا نا کہ مجھے یہ چیز بچائے، کوئی سخت چیز نظر آئی، تو وہ ہاتھ جو اس نے مارا تو کسی بچانے والے کا ہاتھ نہیں تھا، وہ شارک مچھلی کا منہ تھا. تو وہ جو ہلاکت اس کی پانی سے تھوڑی دیر بعد ہونی تھی، وہ اس شارک مچھلی کے ذریعے سے اسی وقت ہو گئی، وہ اس کو نگل گئی پورا کا پورا. یہی حال اس وقت ہمارے نوجوان، یہ کنفیوز بچے، یہ ٹین ایجرز، یہ اپنی کنفیوژنز دور کرنے کے لیے کبھی ادھر جا رہے ہیں، کبھی ادھر جا رہے ہیں، کبھی کسی صحیح آدمی کے پاس چلے جاتے ہیں تو وہ ان کو ہاتھ پکڑ کر سلامتی کے رستے کے اوپر ڈال دیتے، کسی غلط آدمی کے ہاتھ چڑھ جاتے ہیں تو وہ کنفیوژنز جس کے ذریعے سے تھوڑی سی گمراہی پیدا ہوئی ہوتی ہے، وہ اس کو بڑھا کر اس کو پورا گمراہ کر دیتا، وہ اس کو پورا اس جگہ تک پہنچا دیتا ہے جہاں پر کسی کوئی گمراہ ترین انسان جا سکتا ہے. یہ اس دور کا ایک المیہ ہے، اور اس دور کا ایک مسئلہ ہے جو یقیناً اہل علم کے سوچنے کی اور ان کے اس پہ غور کرنے کی اور اس کے لیے عملی شکلیں نکالنے کی ضرورت ہے. الحمدللہ ہم نے اسلام آباد میں جو البرہان کے نام سے جو کام شروع کیا، نوجوانوں کے لیے جو چیزیں شروع کی، اور انشاءاللہ ہم اس کو اگلے مہینے اللہ تعالی نے چاہا تو کراچی میں بھی اور پشاور میں بھی اور اس آگے چل کر انشاءاللہ لاہور اور کوئٹہ میں بھی اس کو شروع کریں گے، وہ اسی خیال سے شروع کی گئی کہ ہمیں اس دور کے نوجوانوں اور پروفیشنلز کو ان کا ضروری دین پہنچانا ہے، ان کا ضروری دین، ان کی ضرورت کا احساس کرتے ہوئے اس فضا اور ماحول میں جس میں ان کے لیے وقت گزارنا آسان ہو، جس میں وہ بیٹھ سکیں، وہ اپنی بات کر سکیں، اپنے ذہن میں جو کچھ ہے اس کو سامنے لا سکیں، اپنی بات سامنے پیش کر سکیں، اس میں اور ایسے اساتذہ اور ایسے مربیوں کے ذریعے سے کہ جو جہاں ان کو ایک طرف سے دین کا علم دے رہے ہوں، وہاں ان کے سامنے عملی مثالیں پیش کرنے کی پوزیشن میں بھی ہوں، عملاً بھی ان کے لیے کوئی اصلاح کی صورت ہو، اصلاح احوال کی صورت ہو، تزکیے کی صورت ہو، کہ دونوں فائدے ان کو بیک وقت ہو. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو رمضان مبارک کے بعد ہم کراچی میں بھی، اب جلدی اس کا اعلان ہوگا انشاءاللہ، اور دارالایمان کراچی میں اس کی کلاسز بھی ہوں گی، اسی طرح پشاور میں بھی ہوگا، اسلام آباد میں بڑا جوک در جوک نوجوانوں نے. ہمارے پاس 150 لوگوں کی گنجائش تھی اور 1500 لوگوں نے اپلائی کیا، یعنی 10% لوگ لیے جا سکتے تھے، 90% لوگوں کو ہم نہیں لے سکے، اور اسی شوق میں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ چیزیں جتنی بھی نیچے گئی ہوں، طلب ہمارے ہاں ختم نہیں ہوئی، ہمارے معاشرے میں طلب موجود ہے بھرپور طریقے کے ساتھ. لوگوں کو جب بھی اس کی طرف متوجہ کیا جائے تو لوگ ایک طلب کے ساتھ اس کی طرف آتے ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی شروع ہوگا. اور ایک آخری چیز جو میں اسپرس کروں، جو نوجوانوں کے سامنے ایک اور عمدہ مثال بھی ہے، یہ آج ہم بہت مدت کے بعد، کافی وقت کے بعد درس قرآن .com کے
پلیٹ فارم سے بات کرنے کی اللہ جل شانہ نے توفیق عطا فرمائی. دیکھ یہ بھی اسی درد دل کا نتیجہ ہے کہ جب آدمی یہ چاہے کہ اسلام کی آواز ہوا کے دوش پر پوری دنیا تک پہنچے تو اللہ جل شانہ نے اس ذریعے سے بھی پہنچائی. ہم 10 سال سے, میرے خیال ہے کم سے کم 10 سال ہو گئے ہوں گے, یا اس طرح 11-12 سال ہو گئے کہ اس کے ذریعے سے اپنی باتیں پہنچانے کے لیے ذریعے کو استعمال کیا. پوری دنیا میں اللہ تعالیٰ نے پہنچائی. درس قرآن.com کی آواز پوری دنیا کے اندر اس ذریعے سے پہنچی. یہ انہی ذرائع کے درست اور مثبت استعمال کے نتائج. اس یہ کام اب ایسا ہے کہ اس کے لیے کوئی بہت بڑے بندوبست نہیں چاہیے ہوتے. ہر فرد اس کو اپنے ہاں کر سکتا, اپنے درجے میں کر سکتا, ہر فرد اس میں اپنا ان پٹ ڈال سکتا ہے اور ڈال رہے ہیں نوجوان الحمدللہ. تو اس کو بھی میں نوجوانوں کو خاص طور پر یہ کہوں گا اور یہ پیغام دوں گا کہ اس میں جو آپ کی صلاحیتیں اور جو اسباب آپ کے پاس میسر ہیں, خدا را اس کو مثبت استعمال کریں. منفی استعمال تو ہو ہی رہا ہر چیز کا, مثبت استعمال کریں اور سوچیں کہ اس میں آپ اپنی ایفیشنسی کیسے بہتر کر سکتے ہیں, بہتر سے بہتر طریقہ کیا اختیار کر سکتے ہیں کہ لوگوں تک درست بات پہنچانے والے آپ شمار کیے جائیں. آپ کا شمار ان لوگوں میں ہو جنہوں نے حق کی اشاعت میں, دین کی اشاعت میں, اسلام کی صحیح تصویر لوگوں تک پہنچانے میں اپنا پورا سرگرم حصہ ڈالا, ان لوگوں میں ہمارا شمار کیسا ہو. یہ نوجوانوں کے سوچنے کی چیز ہے, اور وہ سوچیں بھی صحیح اور اس کی صورتیں سوچیں. یہ ایک ایسا وسیع میدان ہے کہ اس میں آپ جتنا سوچیں گے نئی نئی شکلیں نکلیں گی, نئی نئی صورتیں نکلیں گی. یہ نہیں کہ چلی ہوئی چیزوں پر ہی آپ ضرور انہی راہوں پر چلیں جو پہلے سے چل رہی ہیں. اس میں نئی شکلیں نکلیں گی, نئی صورتیں نکلیں گی, اور آپ کی بات ہر جگہ پہنچے گی. صرف یہ نہیں کہ پہنچے گی, اگر اس کی پشت کے اوپر اخلاص ہوگا, احسان ہوگا, اس کی پشت پر عمل ہوگا, درد دل ہوگا, تو جہاں پہنچے گی وہاں پر ایک بھرپور تاثیر کے ساتھ پہنچے گی اور دنیا کو پلٹ دے گی. اللہ جل شانہ ہم سب کو دین کے کاموں کے لیے قبول بھی فرمائے, اور جو کوششیں اس کے لیے اہل حق کی جہاں جہاں پر ہو رہی ہیں اشاعت اسلام کے لیے اور دین کو پھیلانے کے لیے, اللہ جل شانہ سب کو انتہائی قبولیت سے نوازے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.